أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I bear witness. السلام علیکم ناظرین، تبصرہ ٹی وی یوٹیوب چینل میں آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. آپ نے دیکھا یہ چار نوجوان لڑکے مسلم ہو چکے ہیں. آپ کو پتا ہے یہ کہاں کا ویڈیو ہے؟ یہ قطر کا ویڈیو ہے. یہ مجموعہ دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ اور لوگ ہیں جو مسلمان ہو رہے ہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا رسول اللہ واشہد ان عیسی عبد اللہ ورسوله. اللہ اکبر. جی ہاں ناظرین، آپ نے دیکھا پہلے چار لوگ جو تھے وہ مسلمان ہو چکے ہیں، اس کے بعد یہ پورا مجموعہ مسلمان ہو چکا ہے. ماشاءاللہ کتنی زبردست بات ہے، اور ماشاءاللہ کتنی زبردستی سے دین اسلام کی دعوت دی جا رہی ہے. یہ فیفا ورلڈ کپ کے دورانیہ ہو رہا ہے، اور یہ قطر نے پہلے ہی سوچ کے رکھا تھا کہ ہم دین اسلام دیں گے، ہمارا کلچر کیسا ہے، ہمارا دین اسلام میں مذہب میں کیا کیا سکھایا جاتا ہے، اور ہم کس طرح کے لوگ ہیں، یہ سب انہوں نے بتایا. کیوں الکول وغیرہ بینڈ کر دی وہاں پہ اسٹیڈیم کے اندر. تو دوستو یہ تھے مناظر، میں نے آپ کو دکھا ہے. ایک اور ویڈیو ہے جو میں آپ کو لاسٹ میں دکھاؤں گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں. تو دوستو یہ تھے قطر کے مناظر، جو کہ قطر کی صرف اور صرف آبادی 30 لاکھ ہے، اور اس بار میزبانی فیفا ورلڈ کپ کی قطر کر رہا ہے، جس کے بعد انہوں نے دین اسلام کی دعوت دینا شروع کی، جس میں ڈاکٹر ذاکر نائک آئے تھے اور بہت بہت بڑے علماء اکرام آئے تھے جنہوں نے دین اسلام دینا شروع کیا. اور ماشاء اللہ ابھی تک 558 لوگ مسلمان ہو چکے ہیں، لائک 58 لوگ مسلمان ہو چکے ہیں. انشاءاللہ آگے بھی اس طرح جاری رہے گا، ابھی اور بھی باقی ہے. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا رسول اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ از ون. Allah has no son. Allah is the creator of the whole universe. Abraham is the messenger. Moses is the messenger. Jesus is the messenger. Muhammad is the last messenger of God. جی ہاں ناظرین، آپ نے دیکھا یہ پوری فیملی مسلمان ہو چکی ہے. برازیل کی ایک فیملی تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا. ماشاءاللہ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں جنہوں نے پوری کی پوری فیملی نے اسلام قبول کیا، اور سارے گناہ معاف ہو گئے. ماشاءاللہ.